सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, मा मिन अय्यामिन अल अमलु सालिहु फीहा अहब्बु इलल्लाहि बिन हादिहिल अय्याम। कोई दिन नहीं है कि जिसका नेक अमल करना अल्लाह के यहाँ इन 10 अय्याम से बढ़कर महबूब हो। यानी आम दिनों में नेकी की जाए वो भी अल्लाह को बड़ी प्यारी है, लेकिन आम दिनों की निस्बत जुल्हिज्जा यानी अशरा जुल्हिज्जा जो है, जुल्हिज्जा के जो पहले 10 दिन हैं, इसकी नेकियां अल्लाह के यहाँ बड़ी महबूब हैं। और आगे एक रिवायत में है, वल अमलु फीहिन्ना युदाअफु सबउमियति दिअफिल। इन दिनों में नेकी का सवाब 700 गुना बढ़ा दिया जाता है। सुभान अल्लाह। इन 10 दिनों में खूब नेकियां कीजिए, हो सके तो 9 दिन रोजे रखिए। 10 जुल्हिज्जा को ईद वाले दिन रोजा नहीं रख सकते कि बल्कि 10, 11, 12, 13 ये 4 दिन और फिर ईद उल फितर 5 दिन पूरे साल में रोजा रखना जायज नहीं। सुभान अल्लाह। उलमा कहते हैं ये जो 4 दिन है ना बकरा ईद की, रोजा ना रखो, ये अल्लाह की तरफ से तुम्हारी दावत है। कई चीजें ऐसी होती है जो अल्फाज में बयान नहीं की जा सकती, जिसकी कैफियत ही और होती है। अरफात के दिन हाजी के दिल की कैफियत क्या होती है, ये अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। उस दिन जो समा होता है उसको अल्फाज में बंद करके बयान करना इट्स नॉट पॉसिबल। अल्लाह अकबर। क्या कैफियत होती है। दुनिया भर से लोग एहराम पहने, एक ही सदा होती है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। अलग अलग रंगो नस्ल के लोग होते हैं, लिबास भी एक होता है, सबका एक ही टारगेट होता है, सबका एक ही काम होता है कि बस आज मगफिरत लेके जाना है, आज अल्लाह को राजी करके जाना है, आज गुनाह माफ करवा के जाना है। और करीम की तरफ से भी रहमतों का नुज़ूल है, वहां से भी वादा है। हदीसों में ये मजमून मिलता है कि अल्लाह ताला फरिश्तों के सामने हाजियों पर फख्र करता है कि मेरे फरिश्तों देखो, मेरे बंदे दुनिया के कोने कोने से आए हैं, परागंदा बाल हैं, मैले कुचैले हैं और मेरी रजा के लिए जमा हुए हैं। ए फरिश्तों गवाह हो जाओ, मैंने इन सब की मगफिरत। 4 रकात नमाज नफल इस तरकीब से पढ़े कि हर रकात में अल्हम्द के बाद पूरे इखलास कुल हुवल्लाहु अहद शरीफ 50 मरतबा पढ़े, फिर सलाम के बाद सजदे में जाकर 1 मरतबा सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़े, फिर सजदे से सर उठाकर जो दुआ मांगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मकबूल होगी। हिज्जा का महीना अल्लाह ताला की बारगाह कितना मकबूल है। और इसका खास तौर पे जो अशरा है, पहला अशरा यकुम जुल्हिज्जा से 10 जुल्हिज्जा, उसमें कितनी बरकतें हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल को अशराए जुल्हिज्जा से ज्यादा किसी दिन में अपनी इबादत किया जाना पसंदीदा नहीं। इसके हर दिन का रोजा 1 साल के रोजों और हर शब का कयाम शब कद्र के बराबर है। सुभान अल्लाह। फिर मुबारक अय्याम आ रहे हैं, हो सके तो रोजे रखें। और मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों, इस दिन यानी अरफा के दिन के रोजे की तो क्या ही बात है। हजरत सैयदना अबू कतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, सुल्तान मदीना करारे कल्बो सीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने बा करीना है, मुझे अल्लाह अज़्ज़ व जल पर गुमान है कि अरफा यानी 9 जुल्हिज्जतुल हराम का रोजा 1 साल कबल और 1 साल बाद के गुनाह मिटा दे। सुभान अल्लाह। तो यौम अरफा का रोजा जरूर रखना है। हाँ, मगर जो हज पर जा रहे हैं, हज करने जा रहे हैं, हाजी पर यौम अरफा का रोजा रखना मकरूह है। बाकी सारी दुनिया के मुसलमान जरूर यौम अरफा का रोजा रखें। 8 जुल्हिज्जा को आप जब मिना जाएंगे, आए हाय क्या मंजर है। यकीन करें, दुनिया के बड़े बड़े आपने प्लाजे देखे होंगे, दुनिया के बड़े बड़े ऐसे शहर देखे होंगे जिसकी मिसाल दी जाती है, मगर ये एक ऐसी बस्ती है जो साल में एक ही बार आबाद होती है। लाखों लोग खैमों में जमा होते हैं। बिलीव करें, मल्टी नेशनल 5 स्टार होटल का बिस्तर एक तरफ और मिना के खैमे की रात एक तरफ, और वहाँ वॉशरूम और वजू खाने में लाइन में भी लग रहे हैं, मगर उसका भी एक मजा है। लब्बैक की सदाएं हैं। तो ये कैफियत को एंजॉय करना है, इस पे फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, इस पे घबराना नहीं है। या बाद अल्लाह वहाँ भी लोग कह रहे होते हैं यार मजा नहीं आ रहा, खाना नहीं मिल रहा, और जनाब वजू के लिए इतनी लंबी लाइन है। नहीं जनाब, ये तो नसीब वालों को हिस्सा है। खुदा की कसम, आप जब मिना में होगे ना, दुनिया के करोड़ों मुसलमानों की आंखें अश्कबार होंगी। वो आपको देख रहे होंगे टीवी पर कि देखे ये कितने खुश नसीब हैं, आज एहराम पहने मिना में है, मिना में रात गुजार रहे हैं, सुबह अरफात जाना है। और या अपने घरों के बिस्तर पर आरामदेह कमरों में भी वो तड़प रहे होंगे कि काश हम भी इनके साथ मिना में होते। तो है मिना में रहने वालों, तुम शिकवा न करना,
تم لڑائی نہ کرنا. ہاں یہ پرابلم ہے. جیسے ہی مینا میں جاتے تو خیموں میں لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں کہ حضرت ہمارا یہ بستر تھا تو یہ میری جگہ تھی, کسی سے نہیں لڑنا ہے. میں لڑنے گیا ہی نہیں ہوں, میں تو معافی مانگنے گیا ہوں, میں تو مغفرت لینے گیا ہوں. اگر آپ کو لگتا ہے کوئی غلط کر بھی رہا ہے تو آپ مولن کے بندے کو بلائیں, خود کسی سے نہ لڑے, کونے میں بیٹھ جائیں, ذکر و درود پڑھیں, 5 نمازیں آپ نے وہاں پڑھنی ہے ماشاءاللہ, اور بھی رفیق الحرمین ساتھ لے جائیں, کوئی کتابیں ساتھ لے جائیں. اچھا وہ ہم نے بھی دیکھا کہ جب حاجی مینا میں پہنچتے ہیں نا, کچھ رات کو پہنچ جاتے ہیں, کچھ صبح پہنچتے ہیں, تو صبح صبح تو لبیک کی صدائیں آ رہی ہوتی ہیں, کوئی قرآن پڑھ رہا ہوتا ہے, کوئی تسبیح پڑھ رہا ہوتا ہے. مگر چونکہ ہماری انفراد عبادت کی تو عادت ہی نہیں ہے, 1 آدھ گھنٹے کے بعد اب جناب مستی مذاق شروع ہو جائے گی, پھر سیاست پر باتیں ہوں گی, الگ الگ خیموں سے الگ الگ آوازیں آ رہی ہوں گی, کوئی کسی کو نام رکھ رہا ہوگا, یہ عجیب ماحول ہنسی مذاق کا اور جس کو کہتے ہیں فضولیات کا ماحول بن جائے گا. ایسے ماحول میں آپ مت رہیے گا. آپ کو لگتا ہے مطالعے سے تھک گیا ہوں, تسبیح اٹھا لیجئے گا. تسبیح کے بعد تھک گیا ہوں تو نوافل شروع کر دیجئے گا. موبائل فون پر کچھ تلاوت, کچھ نعتیں, کوئی ایسی چیز جس میں بس میں عبادت پہ مصروف رہوں. اور سبحان اللہ, اب جو رات آئے گی پیارے اسلامی بھائیوں, یہ شب عرفہ ہے. یہ رات پتہ ہے کون سی؟ شب عرفہ. صبح کہاں جانا ہے؟ عرفات جانا ہے. تو شب عرفہ بڑی مقبول رات ہے. ہو سکے تو اول وقت میں عشاء پڑھ کے کچھ عبادت کر کے سو جائیں. پھر اگر موبائل میں الارم رکھے تہجد کے لیے اٹھے, اور تہجد پڑھ کے پھر کسی کونے میں جا نماز بچھا کر خوب دعائیں کرے. بعض اوقات معلم کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ بس عرفات اجا رہی ہے. وہاں میں مشورہ دوں گا کہ جو مینا میں رات ہے نا, یہ گزارنا سنت مؤکدہ ہے. کوشش کرے کہ فجر کی نماز پڑھ کر جائیں, کہ یہ سنت ہے کہ فجر پڑھ کر, بلکہ طلوع آفتاب کے بعد یا سے فجر کا ٹائم ختم ہو جائے پھر جائے. درود پاک پڑھنے کے یہ بے شمار فضائل و برکات آئے. کعبے کے بدر الدجا, طیبہ کے شمسم ضحا, صلی اللہ ترتیب وسلم, یہ چہرے انور پر بڑے خوشی کے آساس تھے. حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام میں اس کا سبق پوچھا کہ حضور آج آپ کے چہرے پر بڑی خوشی ہے. ارشاد فرمایا کہ اللہ کریم نے یہ پیغام بھیجا ہے کہ اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا امتی آپ پر 1 مرتبہ درود پاک پڑھے گا, میں اس کے لیے 10 نیکیاں نہیں ہوں گا, اس کے 10 گناہ مٹا دوں گا, اور اس کے 10 درجات بلند فرماؤں گا, اور اتنی ہی مت بھیجوں گا. درود ایک, برکتیں کتنی زیادہ. اچھا فائدہ کس کو ہوگا درود پڑھیں گے؟ تو ہمیں خوشی کسے ہو رہی ہے؟ نبی پاک آقا کا چہرہ چمک رہا ہے, دمک رہا ہے, خوشی ہو رہی ہے کہ میرے امتیوں کے گناہ معاف ہوں گے, امتیوں کو نیکیاں ملیں گی, ان کے درجے بڑھ جائیں گے. سبحان اللہ, کتنی محبت ہے ہم سے ہمارے آپ کا علیہ الصلوۃ والسلام کو. شاعر لکھتے ہیں نا, آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا, آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا, خود بھیک دے اور خود کہے منگتا جو دادا پڑا. اور ایک اور بات بڑی سمجھنے والی یار, یہ جو حدیث ہے نا, یہ کئی بار سنی ہے ہم نے, لیکن اس کا ایک اور پس منظر ہے, ایک اور اس تصویر کا رخ ہے. نیکیاں ملنے والے تو بہت سارے عمل ہیں, مگر گناہ معاف کروانے والے اعمال بہت تھوڑے ہیں. آپ سمجھ رہے, گناہ ہمارے بہت زیادہ ہیں, ہمیں پہلے ہی پتا. یہ درود کا کمال دیکھیں کہ ہر درود پر 10 نیکیاں بڑھ رہی ہیں, 10 گناہ معاف بھی ہو رہے ہیں. بیلنس شیٹ سمجھتے ہو, کاروباری لوگ بیلنس شیٹ بناتے ہیں, کتنا لینا ہے کتنا دینا ہے. قیامت کے دن بھی ایک بیلنس شیٹ بنے گی, میزان عمل لگایا جائے گا, گناہوں کا پلڑا بھی نیکیوں کا پلڑا بھی ہوگا. جس کی نیکیاں زیادہ وہ جنت میں چلا جائے گا, جس کے گناہ زیادہ رب ناراض ہوا جہنم میں ڈال دیا جائے. قرآن کہتا ہے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. قرآن کہتا ہے جس کی نیکیوں کی تولے بھاری ہو گئی, نیکیاں زیادہ ہوئی, وہ تو جنت کے چین میں ہوگا, عیش میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, جس کی نیکیوں کا پلڑا کم, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. قرآن کہتا ہے جس کی نیکیوں کے پلڑا ہلکا, گناہوں کا پلڑا زیادہ, وہ بھڑکتی ہوئی جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے. اب سوچو یہ کتنا مشکل عمل ہوگا, اور ہم سب کو معلوم ہے کہ ہماری نیکیاں کم ہیں, گناہ زیادہ ہے. کیا طریقہ ایسا ہو کہ نیکیاں زیادہ ہو جائیں, گناہ کم ہو جائے؟ اب ذرا درود پاک کی فضیلت کو پھر سنو. ہر درود پر تمہاری 10 نیکیاں بڑھ بھی رہی ہیں, ادھر 10 گناہ کم بھی ہو رہے ہیں. جتنا پڑھتے جاؤ گے تمہاری بیلنس شیٹ ایڈجسٹ ہوتی جائے گی.
تمہاری نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوتا جائے گا. مگر پرابلم یہ ہے کہ ادھر فضول باتوں کے لیے ٹائم ہے, موبائل فون پہ گھنٹوں گزارنے کے لیے ٹائم ہے, وقت نہیں تو درود پاک پڑھنے کے لیے وقت نہیں. اور یہ اتنا آسان کام ہے, چلتے پھرتے موٹر سائیکل چلا رہے ہیں درود پڑھتے رہے, کیا کرنا ہے, فارغ ہے پڑھتے, بس میں بیٹھے درود پاک پڑھ رہے ہیں, واک کر رہے ہیں درود پاک پڑھ لیں. جتنا فارغ وقت ملے آپ درود پاک پہ گزارے نا, انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ کس قدر برکتیں نصیب ہو جائیں گی. اللہ مجھے بھی درود پاک کا شوق نصیب فرمائے. یہ حج کا جو بلاوا ہے نا, یہ نصیب والوں کو ملتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کعبے کی تعمیر کی تھی نا, ہزاروں سال پہلے, جب مکے میں کوئی آبادی نہیں تھی, کعبہ تعمیر ہو گیا. بڑی طویل وہ روایت ہے. اور جب کعبہ کمپلیٹ تعمیر ہو گیا تو اللہ کریم کی طرف سے حکم دیا گیا کہ اے ابراہیم لوگوں کو حج کے لیے بلاؤ. تو آپ نے کہا یا اللہ یہاں تو کوئی ہے ہی نہیں, میری آواز کیسے لوگوں تک پہنچے گی؟ ارشاد ہوا اے ابراہیم تمہارا کام جو ہے آواز لگانا ہے, ہمارا کام اسے پہنچانا ہے. رب کی قدرت کا نظارہ تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام آج بھی مکہ پاک میں حرم پاک کے برابر میں ایک بہت مقدس پہاڑ ہے, جبل ابو قبیس, یہ آج بھی موجود ہے. اس پہاڑ کی نشانی ہے کہ اب وہاں پر محل وغیرہ بنا دیا گیا ہے, مگر پہاڑ نظر آتا ہے. یہ دنیا کا سب سے پہلا پہاڑ ہے, بڑا مقدس پہاڑ ہے. حضرت ابراہیم اس پہاڑ پر چڑھ گئے اور آپ نے آواز لگائی اے لوگو اللہ کے گھر کے حج کے لیے آؤ. سبحان اللہ, کوئی انٹرنیٹ نہیں تھا, کوئی سیٹلائٹ نہیں تھی, مگر آپ کی آواز دنیا کے کونے کونے میں سنی گئی. اچھا صرف دنیا میں نہیں سنی گئی, عالم ارواح میں بھی سنی گئی. دنیا میں جن لوگوں نے اس آواز کی جواب پہ لبیک کہا, جو ماں کے پیٹ میں بچے تھے جن نے لبیک کہا, باپ کی پشت پہ جو اولاد تھی انہوں نے لبیک کہا, عالم ارواح میں جو لوگ تھے انہوں نے لبیک کہا. روایتوں میں آتا ہے جس نے اس وقت ایک بار لبیک کہا تھا وہ زندگی میں ایک بار حج کا, جس نے 2 بار اس وقت لبیک کہا تھا وہ 2 بار حج کرے گا. روح نے اس وقت جتنی بار لبیک کہا تھا وہ اتنی بار حج کرے گا. اے حاجیوں تمہیں مبارک ہو, ہزاروں سال پہلے تمہاری روح نے حضرت ابراہیم کی آواز پر لبیک کہا تھا. اور لبیک کی تو کیا بات ہے. ہاں یقین کریں یہ جو وظیفہ ہے نا, اللہ مجھے اور آپ کو احرام پہن کر یہ وظیفہ بار بار پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج بات کرنی ہے لبیک کی. ہاں یہ لبیک ہے کیا, پہلے تو اس کا معنی سمجھو. لبیک اللہم لبیک, میں حاضر ہوں میرے مولا میں حاضر. لبیک لا شریک لک لبیک, کوئی شریک نہیں مولا میں حاضر ہوں. ان الحمد والنعمت لک والملک, اے اللہ نعمتیں بھی تیری, تعریفیں بھی تیری, ملک بھی تیرا. لبیک لا شریک لک, تیرا کوئی شریک نہیں, میں حاضر ہوں. یہ کمال کا وظیفہ ہے. اسکول جاتے ہیں, مدرسے جاتے ہیں, ہمیں ہمارا نام پکارا جاتا ہے, ہم کہتے ہیں لبیک میں حاضر ہوں. سبحان اللہ, وہ یا بندہ احرام پہن کر اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہوتا ہے مولا تیرا بندہ حاضر ہو گیا ہے. واللہ جب بھی یہ معنی سمجھ کر بندہ لبیک کہتا ہے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. ایک بار آپ نے حج کے لیے احرام باندھا, احرام باندھتے ہی آپ کا چہرہ مبارک زرد ہو گیا, رنگ بدل گیا. خوف خدا کے غلبہ ایسا تھا کہ آپ لبیک نہ پڑھ سکتے. تلبیہ کہتے ہیں لبیک کو, تلبیہ کہتے ہیں. آپ تلبیہ نہیں پڑھ سکے تو کسی نے عرض کی تو حضور آپ لبیک کیوں نہیں پڑھ رہے, آپ تلبیہ کیوں نہیں پڑھ رہے؟ فرمایا مجھے ڈر ہے کہ جب میں لبیک اللہم لبیک پڑھوں تو لا لبیک نہ فرما دیا جائے, یعنی اللہ کی طرف سے کہیں یہ جواب نہ آ جائے کہ تمہارا حاضر ہونا قبول نہیں ہے. لوگوں نے عرض کی آدھی جا احرام پہن کر تلبیہ کہنا ضروری ہے, تو آپ نے یہ پڑھنا شروع کیا. جیسے ہی آپ نے پڑھا لبیک, اتنا خوف طاری ہوا کہ آپ غش کھا کر زمین پر تشریف, اب بے ہوش ہو گئے. اور پورے سفر حج میں یہی کیفیت رہی کہ آپ جب بھی لبیک پڑھتے آپ پر بے ہوشی طاری ہو جاتی. یہ کیسا خوف تھا, یہ کیسی اللہ سے محبت تھی. اور آج ہم ہیں, اتنے گناہ ہیں مگر پھر بھی خوف خدا نہیں. اللہ ہمیں لبیک بھی نصیب فرمائے اور اپنے مقبول بندوں والی لبیک نصیب فرمائے, مقبول حج نصیب فرمائے, مقبول عمرے عطا فرمائے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, یقیناً ہم سب کا یہ جی چاہتا ہے کہ ہم بھی
ایسا دن آئے کہ سامان باندھیں، کوئی پوچھے کہاں جا رہے ہو تو ہم کہیں مدینے جا رہے ہیں۔ جب لبیک پڑھنا تو دل و جان سے پڑھنا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ما من ملبلب یلبی الا لبا ما عن یمینہ وعن شمالہ من شجر تا تنقطع الارض وہاہنا وہاہنا، یعنی جب تلبیہ اللہم لبیک پڑھنے والا تلبیہ پڑھتا ہے تو اس کے ساتھ اس کے دائیں اور بائیں، لیفٹ اور رائٹ، زمین کے آخری کنارے تک جتنے درخت، جتنے پتھر ہیں وہ سب کے سب تلبیہ پڑھتے ہیں۔ تو شجر و حجر بھی لبیک پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ ایک حدیث پاک میں ہے، میرے آقا فرماتے ہیں من اضحى یوما محرما ملبلیا حتى غربت الشمس غربت بجنوبه کما ولدته امه، اللہ اکبر۔ آقا فرماتے ہیں جس نے اس حال میں صبح کی کہ وہ احرام باندھے ہوئے تھا، تلبیہ پڑھ رہا تھا، سارا دن اسی حال میں رہا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا، تو یہ جو سورج غروب ہوا یہ اسے گناہوں کو ساتھ لے کر ڈوب گیا۔ اب یہ بندہ ایسا ہو جائے گا جیسے اس کی ماں نے اس کو آج ہی جنان ہے، جیسے ماں کے پیٹ سے آج پیدا ہوا ہے۔ سنو سنو، میرے آقا فرماتے ہیں 3 آوازیں ایسی ہیں جن پر اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر فرماتے۔ 3 آوازیں کون سی ایسی ہیں؟ فرمائے نمبر 1 اذان کی آواز، مؤذنوں تمہیں مبارک ہو، وہ خوش نصیب جو اذان دیتے ہیں، اللہ اذان کی آواز پر فرشتوں کے سامنے فخر فرماتا۔ نمبر 2 فرمایا راہ خدا بتکبیر، یعنی اللہ اکبر کہنے کی آواز جو جہاد میں مجاہدین لگاتے ہیں۔ نمبر 3 فرمایا تلبیہ پڑھنے کی بلند آواز، لبیک کی بلند آواز۔ اللہ کریم قیامت کے دن اپنے 20 لاکھ مقرب فرشتوں کو سونے کی زنجیریں عطا فرمائے گا اور حکم دے گا کہ ان زنجیروں سے کعبہ مشرفہ کو میدان محشر میں لے آؤ۔ 7 لاکھ فرشتے، گولڈ کی چینز ہوں گی ان کے پاس۔ یہ فرشتے جا کر سونے کی زنجیروں سے کعبے کو باندھیں گے اور پھر ایک فرشتہ پکارے گا کہ اے کعبہ چل، میدان محشر کی طرف جانا ہے۔ کعبہ کہے گا میں نہیں چلوں گا جب تک میرا سوال پورا نہ ہوگا۔ ہم کیوں نہ کعبے سے محبت کریں، ہم کیوں نہ اس کے طواف کو ترسیں، ہم کیوں نہ اس کی دیدار کو تڑپے۔ سنو، کعبہ محشر کے دن کہے گا میں نہیں جاؤں گا جب تک میرا سوال پورا نہ ہو۔ فضائے آسمانی سے سوال ہوگی، پکار آئے گی، فرشتہ پکارے گا اے کعبہ تیرا سوال پورا کیا جائے گا، سوال کر۔ اب کعبہ عرض کرے گا یا اللہ میرے پڑوس میں دفن ہونے والے مومنوں کے حق میں میری شفاعت قبول فرماؤ۔ آواز آئے گی تیری درخواست قبول فرما لی گئی، یعنی تیری شفاعت قبول کر لی گئی۔ چنانچہ جن مسلمانوں کو مکہ مکرمہ میں دفن ہونے کی سعادت ملی ہوگی ان کو جمع کیا جائے گا، ان کے سفید چہرے چمکدار ہوں گے، سب احرام کی حالت میں کعبے کے گرد جمع ہو جائیں گے، سب کی زبان پر ایک ہی کلمہ ہوگا لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں حاضر، یا اللہ میں حاضر ہوں۔ فرشتے کعبے سے کہیں گے اب کعبہ چل چل محشر کے میدان کی طرف۔ کعبہ کہتے نہیں میں نہیں چلوں گا جب تک میری درخواست قبول نہ ہو۔ فرشتے ندا دے گا اے کعبہ سوال کر، تیرا سوال پورا کیا جائے گا۔ کعبہ شریف کہے گا اے اللہ تیرے گناہگار بندے جو دور دور سے غبار آلود میرے پاس آئے، انہوں نے اپنے اہل و عیال رشتے داروں کو چھوڑا، تیرے حکم پر عمل کرتے ہوئے میری زیارت کو آئے، حج کیا، اے رب کریم بھی میں کچھ سے سوال کرتا ہوں ان حاجیوں کے بھی میری شفاعت قبول فرما، ان کو قیامت کی گھبراہٹ سے امن عطا فرما، اے اللہ آج بھی کو میرے ارد گرد جمع کر دے۔ اللہ پاک فرمائے گا اے کعبہ میں نے ان کے حق میں بھی تیری شفاعت قبول کر لی۔ اب فرشتہ اعلان کرے گا اس سے بھی کعبے کی زیارت کی وہ سب لوگوں سے الگ ہو جائے۔ یہ اعلان سن کر محشر کے میدان میں وہ سارے لوگ الگ ہو جائیں گے جنہوں نے کعبے کی زیارت کی ہوگی اور حج یا عمرے کی سعادت حاصل کی ہوگی، وہ سب کعبے کے گرد جمع ہو جائیں گے، ان کے چہرے سفید ہوں گے، جہنم سے بے خوف ہوں گے اور کعبے کا طواف کر رہے ہوں گے۔ ان سب کی زبان پر بھی جاری ہوگا لبیک اللہم لبیک۔ فرشتہ کہے گا اے کعبہ تیرا سوال پورا ہو گیا، اب تو چل۔ کعبہ کہے گا اب کعبہ خود لبیک پڑھے۔ سوچو تو صحیح ہے کیسا منظر ہو رہا،
काबे के गिर्द हज करने वाले, उम्रा करने वाले, मक्के में जो मदफून मोमिनीन थे वो सब लिपटे हुए हैं और अब काबा लब्बैक पढ़ रहा है। तसव्वुर करो महशर पे ये कैसी गूंज होगी जब काबा लब्बैक पढ़ेगा। अल्लाहु अकबर, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। अब काबे को शान से महशर में लाया जाएगा कि दुनिया में जिन्होंने काबे की जियारत की थी, कितना खुशनसीब है जिसने उम्रा की, कितना खुश नसीब है जिसने हज किया है, कितना खुश नसीब है जिसने तवाफ किया है। इंशाअल्लाह महशर के दिन उसे काबा अल्लाह की बारगाह से बख्शवाएगा। ये काबा हमारी मदद फरमाएगा अल्लाह की रहमत से। तो हम सबको ये नीयत, हम सबको ये कोशिश करनी चाहिए कि किसी तरह मक्के मदीने की हाजिरी नसीब हो जाए। हमारा मसला ये है, हम ज़बानी कलामी तो बात करते हैं मगर दिल में ऐसा शौक पैदा कीजिए, अपनी हर दुआ में तमैन तय्यबैन की दुआ को शामिल कीजिए। वो पंजाबी शायर कहते हैं ना, अगर दिल में एक ही शौक आ जाए ना तो फिर बुलावा आ जाता है। मैनू शौक मदीने जावन दा, मेरे दिल विच हसरत होर नहीं, आका तेरी मर्जी है, साडा ते कोई जोर नहीं। अगर दिल में सच्ची तमन्ना हो तड़प हो तो फिर बुलावा आ जाता है। बहरहाल अब मैं इस बयान को एक और रुख देने लगा। अब तक तो हमने यही सुना था कि लब्बैक जो है वो जनाब उम्रे पर या हज पर एहराम पहनकर पढ़ी जाती है। क्या इसके अलावा भी जिंदगी में कभी किसी और मौके पर लब्बैक पढ़ सकते हैं? अब जरा और से सुनिएगा मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों कि नबी पाक अलैहिस्सलाम का ये मुबारक अंदाज था कि रात को जब नमाज पढ़ा करते, यानी जब रात के नवाफिल अदा फरमाते तो नमाज शुरू करने से पहले आका फरमाते लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, हाजिर हूँ या अल्लाह मैं हाजिर हूँ। और बाज़ रिवायात ये भी हैं हर फर्ज नमाज से पहले मेरे आका ये पढ़ा करते लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ए अल्लाह मैं हाजिर हूँ। सुभान अल्लाह। हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला बहुत प्यारे सहाबी हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाते हैं कि आका ने उन्हें एक दुआ सिखाई, ये हुक्म दिया कि खुद भी अपने अहले खाना को भी पाबंदी के साथ रोजाना ये दुआ पढ़ाया करे। वो दुआ क्या थी? इरशाद फरमाया कुल हीना तुस्बिक, यानी ए ज़ैद सुबह के वक्त ये कहा करो तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक व सअदैक वल खैरु फी यदैक, यानी मैं हाजिर हूँ या अल्लाह मैं हाज तुझसे सआदत का सवाल करता हूँ, सारी की सारी भलाइयाँ तेरे ही दस्ते कुदरत में है। गोया नबी पाक ने सहाबा को रोजाना लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ने की तरगीब दिलाई। मालूम हुआ कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ना सिर्फ हज और उम्रा के साथ खास नहीं, बल्कि बंदे को चाहिए हर रोज मोहब्बत इलाही से सरशार होकर अपने रब रहमान रहीम की बारगाह में अर्ज करे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, मेरे मौला में हाजिर हो। हजरत अल्लामा इब्न रजब हम्बली रहमतुल्लाहि तआला अलैह इस हदीस पाक के तहत बड़ी कमाल की गुफ्तगू फरमाते हैं। वो फरमाते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पे लब्बैक का लफ्ज जो है वो दो बार, और अरबी का कायदा ये है जब लफ्ज को रिपीटेशन करवाई जाती है, तकरार की जाती है, एक लफ्ज को दोहराया जाता है तो इसमें तकरार का माना पैदा हो जाता है। मतलब ये कि जब बंदा कहता है ना लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, तो इसका माना सिर्फ ये नहीं कि या अल्लाह मैं आज हाजिर हूँ, नहीं, इसका माना यह है कि मौला जब जब तेरा हुक्म होगा तब तब मैं हाजिर, हमेशा हाजिर हूँ, किसी एक वक्त भी तेरे हुक्म से पीछे नहीं हटूंगा। हाँ, अल्लाह अकबर। अल्लामा इब्न रजब रहमतुल्लाहि तआला अलैह मजीद फरमाते हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के मुताबिक जब बंदा हर रोज सुबह के वक्त कहेगा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाह मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ, इसका मतलब ये होगा या अल्लाह मैंने सुबह इस हाथ में कर ली है कि मैं तेरी दावत को कबूल करने वाला हूँ, तूने जिस बात का हुक्म दिया उस पर अमल करने वाला हूँ, तूने जिस बात से मना किया मैं उससे रुकने वाला हूँ, मैं तेरी इताअत पर कायम रहने वाला हूँ, तेरे हुक्म में जल्दी करने वाला हूँ। बस जब जब अपनी जबान से ये कहेगा तब उस पर लाजिम है कि अपने ऐसा अमल करे, अपने किरदार से साबित करे कि अल्लाह में हाजिर हो। सुनो सुनो, अगर लब्बैक कह रहे हो ना, इसका मतलब ये हुआ कि मैं अल्लाह के हर हुक्म पर सर झुकाता हूँ। अब आइए कुरान से खूबसूरत जायजा पेश करता हूँ अल्लाह ने हमें क्या क्या हुक्म दिया है। अल्लाह कुरान में फरमाता है अकीमुस्सलाह, नमाज कायम रखो। अब हमने क्या करना है? हमने कहना है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, नमाज कायम करना है, मेरे मौला में हाजिर। तो
ज़कात तो हमने क्या कहना है मिलकर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, ज़कात देने का हुक्म है, मैं हाजिर हूँ। कुरान क्या कहा है, कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम पर रोजे फर्ज किए गए। इस हुक्म के जवाब में क्या कहेंगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, मैं रोजे पे रखूंगा। उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, कुरान में रब फरमाता है इस्लाम में पूरे दाखिल हो जाओ। हमने क्या कहना है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, है अल्लाह मैं हाजिर हूँ, मैं पूरा पूरा इस्लाम में दाखिल हूँगा। अल्लाह फरमाता है अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, हमारे दिए में से खर्च करो। अल्लाह ने जो दिया अल्लाह की राह में खर्च करो। हमारा जवाब क्या होगा, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, तूने माल दिया तेरी राह में खर्च करूंगा। अल्लाह ने कुरान में फरमाया इत्तकुल्लाह हक्क तुकातिही, अल्लाह से डरो जैसा उससे डरने का हक है। जवाब क्या होगा, बुलंद आवाज से लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ अल्लाह मैं इंशाअल्लाह पूरी कोशिश करके तेरी नाराजी वाले कामों से बचूंगा, तेरा खौफ अपने दिल में बसाऊंगा। अल्लाह फरमाता है ला तक़ुलुर रिबा, सूद न खाओ। क्या जवाब देंगे मिलकर अब, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ अल्लाह तुझसे वादा करते हैं हम सूद के करीब भी नहीं जाएंगे। अल्लाह आगे फरमाता है ला तकूनु कल्लज़ीना कफरू, इन काफिरों की तरह ना होना, हम ईमान वाले हैं, हमारा काम काफिरों से क्या है। क्या जवाब दोगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। कुरान कहता है ला ताकुलू अम्बालकुम बैनकुम बिल बातिल, आपस में एक दूसरे के माल नाहक न खाओ। चोरी करने वाला, पत्ता लेने वाला, रिश्वत लेने वाला, धमकी से माल वसूल करने वाला, ये काम हमारा नहीं, हमें नाहक माल किसी का नहीं देना। बताओ इस हुक्म के जवाब में सब मिल क्या कहोगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। कुरान कहता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, हुक्म मानो अल्लाह का और हुक्म मानो रसूल का। बताओ क्या जवाब दोगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ऐ अल्लाह तेरे हुक्म पर भी हम लब्बैक कहते हैं, तेरे रसूल के हुक्म पर भी लब्बैक कहते हैं। अब आगे चलिए, अब अल्लाह फरमाता है उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, फरमाया अल्लाह को बहुत याद करो, कहिए लब्बैक मेरे मौला, अब हमारी जबान तेरा जिक्र करेगी। कुरान कहता है वक़ूलू कौलन सदीद, सीधी बात कहो। हमने अल्लाह के हुक्म पर लब्बैक कहना है। अल्लाह फरमाता है व तबक्कल इलैहि तबतीला, और सबसे टूट कर उसी के हो रहो, अल्लाह के सही बंदे बन जाओ। जवाब क्या दोगे कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, सुभान अल्लाह। ये दिए थोड़ी चाहिए, अल्लाह तेरे ऊपर मैं सर झुका, तेरा बंदा हूँ, तो जरा जो हुक्म में मानूंगा, रोज लब्बैक कहनी है और अल्लाह के हुक्म पर सर झुकाना है। और सुभान अल्लाह, जब ये आप जहन बना लोगे ना, तो फिर जो बरकतें मिलनी है, हाँ फिर जो गैब से मदद होनी है, मेरा रब कैसी मोहब्बत फरमाने वाला है। एक वाकया सुनाता हूँ आप, हजरत बिक्र बिन अब्दुल्ला, ये उयूनुल हिकायात किताब है, उसमें ये वाकया मौजूद है। हजरत बिक्र बिन अब्दुल्ला रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं कि पिछले जमाने में एक बादशाह जो गैर मुस्लिम भी था और बहुत जालिम भी था, उसके दौर के जो अहले ईमान थे उसके साथ बादशाह की जंग हुई, बादशाह को शिकस्त हुई, अल्लाह पाक ने ईमान वालों को फतह दे दी, बादशाह को कैद कर लिया गया। अब बादशाह का क्या करे, फैसला ये हुआ कि इसने बहुत जुल्म किया है, गैर मुस्लिम सी है, बहुत लोगों को कत्ल भी किया है, इसको सख्त पे सख्त सजा दी जाए। क्या सजा दी जाए, का एक देग लाई जाए और इस बादशाह को इस देग में डाल दिया। ऐसा ही हुआ, देग लाई गई, बादशाह को देग में डाला, आग लगा दी। जैसे जैसे देग गर्म होता गया, बादशाह चीखता गया। अब उसने क्या किया कि अपने खुदाओं को बुलाने लगा, अल्लाह के सिवा माद अल्लाह बुतों को पुकारने लगा। बहुत देर तक पुकारता रहा, किसी खुदा ने जवाब न देना था न दिया। अब उसको रियलाइज हुआ कि मैं ही गलत था, मुझे तो ईमान ले आना चाहिए था, अल्लाह वाहदहू ला शरीक एक है। अब उसने क्या किया, गोया दिल की आवाज से रब को लब्बैक कहा, कहता ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब अल्लाह को पुकारना शुरू कर दिया, अल्लाह अकबर, यानी उसने गोया दिल से ये कहा कि अल्लाह मैं हाजिर हूँ, शिरक छोड़ता हूँ, तुझे अपना रब मानता हूँ, आज के बाद तेरा हर हुक्म मानूंगा। अब पता क्या हुआ, जैसे उसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहना शुरू किया, हजरत बिक्र बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं ऐसी बारिश हुई, सारी आग बुझ गई। अब तेज आंधी चली, ऐसी आंधी चली कि देग उड़ने लग गई, देग उड़ती है, बादशाह उसमें मौजूद है, लेकिन उसकी जबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह, इलाहा इल्लल्लाह जारी है। उड़ते उड़ते वो देग किसी और बस्ती में जाकर गिरी, जैसी बस्ती में गई, वो बस्ती भी गैर मुस्लिमों की। जब मुशरिकों ने सुना कि ला इलाहा इल्लल्लाह कौन कह रहा है, वो तलवारें निकाल कर आ गए,
جب بادشاہ کے قریب پہنچے حیران ہو گئے، اڑتی دیگ میں بندہ آیا ہے، کوئی پہنچا ہوا لگتا ہے کہ تمہارا ماجرا کیا ہے؟ اس نے کہا میں بھی مشرک تھا، میں بھی غیر مسلم تھا، مگر جب اس آگ میں ڈالا میں نے رب کو دل سے پکارا، رب نے مجھے نجات دے دی جب سب بستی والوں نے یہ سنا، پوری بستی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو۔ ایک بار پکارنا ہے، ہاں ایک بار دل سے پکارنا۔ کیا پکارنا ہے؟ لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا بندہ ہوں، تو نے پیدا کیا، تو نے رزق دیا، تو نے ہمیں صحت دی، تو نے سب کچھ دیا، ایمان کی دولت تو نے دی، اے اللہ میں تیرا بندہ بن کر رہوں گا، میں تیری اطاعت کروں گا، تجھے ناراض کرنے والے کاموں سے بچوں گا۔ مگر آج حال یہ ہے میرے پیارے اسٹوڈنٹ، اب میں جو جملہ کہنے جا رہا ہوں نا تھوڑا سخت ہے۔ آج حال یہ ہے کہ آج اللہ کو لبیک لوگ نہیں کہہ رہے، ایسا لگتا ہے شیطان کو لبیک زبان سے نہیں کہتے، مگر سچ بتاؤ مانتے کس کی ہیں؟ صبح ہوئی، رب کا حکم تو فجر پڑھنا تھا نا، تمہاری فجر قضا ہوئی، تم نے اللہ کی بارگاہ میں لبیک کہی، شیطان کی بات کہی لبیک۔ ظہر ہوئی، تمہاری ظہر قضا ہوئی، تم نے کس کو لبیک کہا؟ رحمان کو یا شیطان کو؟ تمہاری مغرب قضا ہو جاتی ہے، عشاء قضا ہو جاتی ہے، جھوٹ بولتے ہو، حرام کماتے ہو، حرام دیکھتے ہو، سوچو جو گناہ کرنے والا یہ کس کو لبیک کہہ رہا؟ افسوس یہ ہے کہ اگر پورے دن میں ہم اپنے اعمال لکھیں نا، ایسا لگتا ہے دن میں کئی بار شیطان کو لبیک کہے، اللہ کو لبیک نہیں کہے۔ اللہ کو لبیک کہنے والا اس کی نماز کیسے جاتی؟ وہ حرام کیسے کمائے گا؟ وہ جھوٹ کیسے بولے گا؟ وہ ظلم کیسے کرے گا؟ وہ ماں باپ کو کیسے ستائے گا؟ وہ شراب کیسے پیے گا؟ وہ جوا کیسے کھیلے گا؟ نہ کرو ایسا، اللہ کے ہو جاؤ، اللہ یہ ساری دنیا تمہاری کر دے گا۔ ہاں وہ بڑا کریم ہے، ایسے بزرگ تھے جنہوں نے سب کچھ اللہ کی راہ پہ قربان کیا، اللہ نے ان کو ایسی برکتیں عطا فرمائی۔ آپ نے ایک نام سنا ہوگا، اللہ کے ولیوں میں بہت بڑا نام ہے، حضرت ابراہیم بن ادم رحمۃ اللہ، یہ بہت بڑے بادشاہ تھے، ٹھیک ہے، ایک زمانے میں پرنس بادشاہ تھے، بڑا محل تھا۔ ایک بار کیا ہوا، اس محل میں ایک شخص اندر آیا تو لوگوں نے روکا، اس کے درباریوں نے روکا کہ آپ کون ہیں، کیوں جا رہے ہیں؟ کہا مجھے اندر جا۔ اتنا روپ تھا کہ کوئی روک نہیں سکا۔ بادشاہ حضرت ابراہیم بن ادم جب اپنے تخت پر بیٹھے تھے، وہ جلال والے چہرے والے بزرگ آئے اور آ کر کہا کہ مجھے یہ مسافر خانہ اچھا نہیں لگتا۔ اب ذرا غور سے سنیے گا، محل ہے، لگژری محل، اور وہ بندہ آ کے کہہ رہا ہے یہ مسافر خانہ اچھا نہیں لگا۔ کہ تمہارا آپ طبیعت تو ٹھیک ہے، اتنے بڑے محل کا مسافر خانہ کہہ رہا ہے؟ تو جو شخصیت اندر آئی تھی اس نے کہا یہ بتاؤ یہاں تم سے پہلے کون رہتا تھا؟ میرے والد رہتے تھے، ان سے پہلے اب میرے دادا رہتے، ان سے پہلے میرے پردادا رہتے ہیں۔ مسافر خانہ کس کو کہتے ہیں؟ ایک آتا ہے دوسرا چلا جاتا ہے، دوسرا آتا ہے پہلا چلا جاتا ہے۔ آپ کا گھر بھی تو مسافر خانہ، آپ میں تھوڑے دنوں بعد آپ بھی چلے جاؤ گے۔ حضرت ابراہیم بن ادم کو یہ بات جو ہے بڑی جو ہے وہ جھٹکا لگا۔ آپ نے کہا میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ اس شخص نے بتایا کہ وہ کوئی اور نہیں، حضرت خضر علیہ السلام آپ کی ہدایت کری آیا کرے۔ حضرت ابراہیم بن ادم ان کے ساتھ چلے گئے کہ حضور آپ جو راستہ بتا رہے ہیں اللہ کا راستہ، میں اس کی طرف چلنے کے لیے تیار ہوں، تھوڑا ٹائم دے دیں۔ ابھی بھی لوگ کہتے ہیں یار بس یہ بیان بالکل صحیح ہو رہا ہے، لیکن یار بس وہ 5-7 سال ذرا کام کو ٹائم دے دوں، فیملی کو ٹائم دے دوں، ذرا عیاشی کر لوں، جوانی گزار لوں، پھر میں نے اللہ اللہ ہی کرنا ہے، میرا اور کام کیا ہے؟ اور اللہ کے بندو، شیطان یہی تو چاہتا ہے تم ابھی توبہ نہ کرو۔ کئی لوگ توبہ کے انتظار میں ہی دنیا سے چلے گئے۔ کیا جوانوں کی موت نہیں ہوتی؟ حضرت خضر نے حضرت ابراہیم کو پتہ ہے کیا کہا؟ انہوں نے کہا تھوڑا ٹائم دے دے، تھوڑا مملکت کے معاملات نپٹا دوں، پھر میں آپ کے ساتھ چل پڑوں گا عبادت کے لیے۔ آپ نے فرمایا کہ جو کام میں تمہیں کہہ رہا ہوں اس سے جلدی کا کوئی کام نہیں، باقی سب بعد میں کرنا۔ آپ کو بات سمجھ آ؟ آپ نے اپنا جو شاہانہ لباس تھا چرواہے کو دے دیا، خود چرواہے والا غریبوں والا لباس پہن لیا، جنگل میں نکل گئے، عبادت کرنے نکل گئے۔ تھوڑے عرصے کے بعد حضرت شیخ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں ایک دن ابراہیم بن ادم دریائے دجلہ کے کنارے بیٹھے تھے اور اپنے لباس کو خود پیون لگا رہے تھے۔ ایک شخص قریب سے گزرا، اس نے کہا حضور ایک وقت تھا آپ کا ٹھاٹھ تھے، بادشاہت تھی، اتنے غلام، آج آپ اپنی گڈڑی خود ہی سی رہے ہیں، کیا ملا آپ کو یہ سب چھوڑ کر؟ ہائے ہائے، جواب سنو آپ۔ حضرت ابراہیم بن ادم نے کیا کیا؟ آپ کے ہاتھ میں ایک سوئی تھی جس سے آپ گدڑی سی رہے تھے، آپ نے سوئی اٹھا کر پانی میں ڈال دی، دریا دجلہ میں ڈال، اور فرمایا اے مچھلیوں میری سوئی نکال کر دوں۔ بہت ساری مچھلیاں جو ہیں پانی پر آئیں اور سب کے منہ میں سونے کی سوئی، حضرت یہ لے لیں۔ آپ نے فرمایا نہیں مجھے میری سوئی چاہیے۔ پھر ایک مچھلی آئی، اس نے آپ کی سوئی لا کر دی۔ آپ نے فرمایا بتاؤ وہ حکومت اچھی تھی یا یہ حکومت اچھی؟